كان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام لمن أرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صاحب قبر حسين ولي الدارين إمام القبلتين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لفيما بقيت الله المنتظر إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين للتراب مقدمه الفداء أجل الله تعالى فرجه الشريف وسهل الله تعالى مخرجه الشريف ولعنة الله دائما باقية وعلى أدائهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم وولايتهم أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الفاطمة أم أبيها الصلوات پڑھیں بابا جب اللہ صلوات کا پڑھنا عادت نہیں عبادت ہے احسان نہیں ایمان ہے قرض نہیں فرض ہے جتنا آپ کے ذہن اور ضمیر میں حسین بادشاہ بلند ہے اتنی باواز بلند صلوات کا محمد والی محمد کا کریم خالق آل محمد کا مہربان خالق علی کا علی جیسا خالق اس کی عبادت عالیہ کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے بانی مجلس کی توفیقات میں خالق کی اضافہ فرمائے موضوع سیدہ کے حوالے سے میں فرمان مصطفیٰ پڑھا ہے ان دائی مختصر وقت میں جو کہ مکمل کرنا چاہتا ہوں آدم سے لے کے عیسیٰ تک آدم سے لے کے عیسیٰ تک جس کا نور کسی کے صلب میں منتقل نہ ہو اسے بطول کہتے ہیں آدم سے لے کے عیسیٰ تک جس کا نور کسی کے صلب میں منتقل نہ ہو اسے بطول کہتے ہیں اللہ نے سب سے پہلے اپنے نور عصمت سے بطول کا نور خلق کیا خلق کرنے کے بعد قبلہ عرش کی زینت بنایا زینت بنانے کے بعد جتنے انبیاء تھے ان کی مرشد روح خلق ہوئی تھی ابھی نبوت نہیں ملی تھی ان کی ارواح خلق ہوئی تھی ابھی نبوت نہیں ملی تھی بھئی کیا کیا بطول کا نور خلق کرنے کے بعد کندیل میں بند کر کے عرش کی زینت بنا کے تمام انبیاء سے کہا طوفو ہذہ النور اس نور کا طواف کرو اس نور کا مہربان اس نور کا طواف کرو اس نور کا طواف کرو مالک طواف کرتا ہے طواف نہیں کرتا سارا فوہا اس کی معرفت حاصل کرو اس کی معرفت حاصل کرو ساجی جس نبی نے بطول کی جتنی معرفت حاصل کی اللہ نے اس کو اتنے درجے کا نبی بنا دیا جس نے جتنے درجے کی بھئی معرفت حاصل کی اتنے درجے کا نبی بھئی آدم نے جتنی معرفت حاصل کی اتنے درجے کا نبی موسیٰ نے جتنی معرفت حاصل کی اتنے درجے کا نبی عیسیٰ نے جتنی معرفت حاصل کی اتنے درجے کا نبی موسیٰ نے جتنی معرفت حاصل کی اتنے درجے کا نبی ابراہیم نے جتنی معرفت حاصل کی اتنے درجے کا نبی محمد مصطفیٰ نے جتنی معرفت حاصل کی اتنے بلند درجے کا نبی اب میں نے چہرے بھی کرنے ہیں اور ولایت کا پیغام بھی دینا ہے مولوی مجھے سمجھ نہیں آتی اگر بطول کی معرفت نماز میں آ جائے تو کہتا ہے نماز باطل نہیں سحر بطول نماز میں تو کہتا ہے نماز باطل مولا زندگی کا دریافت کی آخری جملہ ممبر بھائی کے حوالے آخری جملہ آپ مباحثہ تو جانتے ہیں نا بالکل مباحثہ ٹھیک ہے نبوت منوانی تھی محمد مصطفیٰ منوانا تھا
دن، گیارہ دن، نو دن تک مناظرہ ہوتا رہا۔ اللہ درجات بلند کرے میرے استاد محترم ناصر عباس قبلہ کے، قبلہ فرمایا کرتے تھے دو شاعر جب آپس میں گفتگو کریں اسے مشاعرہ کہتے ہیں، دو مولوی جب آپس میں باعث و مباحثہ کریں اسے مناظرہ کہتے ہیں، دو خاندان جب آپس میں اپنے فکر و مباحث کی بات کریں اسے مذاکرہ کہتے ہیں، جب سچے جھوٹوں پہ لعنت کریں اسے مباہلہ کہتے ہیں۔ آخری جملہ مسائل سے کیا منوانی تھی؟ نبوت، نبوت منوانی تھی۔ نبوت مناظرہ ہوتا رہا، اللہ نے کہا میرا حبیب لے جا علی کو، قرآن نہیں نہ مانتے اس سے اختصار نہیں کر سکتا، علی کو لے جا، بطول کو لے جا، حسن کو لے جا، حسین کو لے جا۔ اس سے پہلے ایک جملہ، جب علی بادشاہ خان بیٹھے تھے تو علی نے سیدہ کو بلا کے کہا، سیدہ میرے فضائل جانتی ہو؟ بطول نے سر جھکا کے کہا شوہر بن کے یا علی بن کے؟ شوہر آخری جملہ، شوہر بن کے یا علی بن کے؟ کیا کہا علی نے؟ بطول میں وہ علی ہوں جس کے دروازے پہ فرشتے رک جاتے ہیں۔ بطول نے مسکرا کے کہا میرا دروازہ وہ ہے جہاں رسول رک جاتے ہیں۔ پھر علی نے کیا کہا؟ علی نے کیا کہا؟ بطول میں وہ ہوں جس نے آدم بنایا، جس نے آدم کو خلق کیا۔ بطول نے مسکرا کے کہا یا علی آپ نے آدم کو خلق کیا، میں نے حوا کو خلق کیا۔ بس خلق یاد رہے، لفظ خلق۔ بطول نے کیا کہا؟ میں نے حوا کو خلق کیا، میں نے حوا کو کیا بنوانا تھی؟ نبوت بنوانی تھی، نبوت۔ بھئی کیا ہوا؟ اب جملہ بھی میں نے پڑھنا ہے، چہرے بھی پڑھنے ہیں، کس کس کو علی راس آتا ہے، کس کس کو علی راس نہیں آتا۔ عزت علی کی قسم، جب علی و بطول چلے گئے نا نجران کے سامنے، بھئی جب سارے عیسائی سامنے آ گئے نا، بھئی بطول نے کیا کیا؟ موسیٰ شادی بطول نے کیا کیا؟ بطول نے بیٹھنے سے پہلے اپنی چٹکی میں مٹی اور مٹی لے کے کہا میرے بابا کو نبی مانتے ہو یا نیا عیسیٰ بناؤں؟ بابا دے بلند صلوات سامعین گرامی تشریف فرما ہے ذاکر آل وا جناب سجاد حیدر بھراڑی صاحب کے بعد عطا فرمائیں گے ذاکر آل وا جناب راہ محمد عمران قادم دہلوی آف ملک وال، ان کے بعد عطا فرمائیں گے سرکار علامہ کرامت عباس حیدری صاحب آف ملتان کے بعد جناب قاضی وسیم عباس آف ملتان، ان کے بعد عطا فرمائیں گے جناب سید عامر عباس ربانی مل کے بابا دے بلند صلوات کتال پور کے سید نہیں ملتان کے سید ہے، تو ان کی جن طرح ممکن ہو سکے نظر اللہ نے ان کی امداد فرما دے بابا دے بلند صلوات۔ جے قدر حسین کی ذات کروں دے گل من میں دے سلا دی نہ لگ دے تیر جنازے وچ نہ روندی تی زہرا دی ممنا میں غریب سیدہ مینو قرآن دی قسم ہے کوئی پنجوے سے خرچ پہ لیا سید پکڑنا غریب سیدہ کتنے سچ بنے جاتا ہے جھوٹ نہیں بنے جاتا میں بیمار ہوں پاک زہرا دی قسم میرا پیٹ بھیج لائے میں غریب سید بیمار ہوں میرے گھر کاشا نہیں نظر حسین سیدہ ہاتھ بچی کھلا سیدارا دماغ میں نے کوئی بتا کھول نہ مالے میں کلا سیدہ پاک بچوں کا حصہ کرتے محمد دیدی کا حصہ کرتے کوئی گھمتے لیا سید پر دینا بابا
الحجت ابن الحسن صلوات اللہ علیہ وعلیٰ فیہا لساعت وفیقی وساعت من شاد لیلہ النہار علیہ محاقیم مقائم ونسلم مدلیل مبائن وحتیٰ تسکنہو وحبتہو ونکنہو فیہا لیلہ یا رب محمد وعلی محمد رکھو صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مدبر الامور یا باعث منفر قبور یا مجرد البہور یا ملین الحدیر لے داود علیہ السلام والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اینی اصالوکا بے حقی یا آہو ادرکنی فی سبیل اللہ مجدی آل محمد پا خالق بکن مومن سید سردار مولا لے اللہ دار دریاشت حسین کو غریب سمجھ درمانا اندہ دینی مقاصد پور فرما پانی اند پر خلوص احتمام لنگر نیاب خرک فراجات اپنی بارگاہ چنگر مقبول فرما بنی جوری اولاد واسطہ شکر میں کریم کربلا دنگے اور آخر مجاہد کا واسطہ جوری آباد و شاد فرما جتھے جتھے مومنین مومنات بیمار ہیں سب کا سید ساری دین پاک امام یا تکلیفان کا میرے سمایا کا سب سارے نصیب عطا فرما میرے والد میرے خالق کے نبی قربان دے سال ثواب واسطے پاک ذکر دے تمام میں نبی جنت کچھ درجہ بلند فرما کروڑا ہاں دعائیں دی ایک دعا ہے سر بار میں ہادی ماہی آقا مولا جل ظہور فرما دعا منظور فرما اور اس سارے نو قابل بنا کہ سردار دے مکے لگ سکی اللہم صلی اللہ بھائی جان تھوڑی جی ایک کو گھٹ کرائے بے سو ایک کو تھوڑی جی کام نعرہ تکبیر اللہ اکبر حقیقی خالق کا نام ہے بندے ڈھیر سارے بیٹھے ہو بجما تمام چاہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر ماشاءاللہ نعرہ رسالت اللہ نعرہ رسالت اللہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری باواز بلند صلوات ہے اجازت ذکر پاک شروع کر میرے بعد کافی عظیم مولا مدا خان شہید ملت بھائی بھی تشریف فرما ہے میرا مہمان ہے عمران خادم صاحب وہ بھی تشریف فرما ہے وہ ذاکر ذاکر نہیں ہم راجے نے پتہ نہ ہوئے کہ میں آج کتنا پڑھنا ہے یہ میرے بعد کتنے پڑھ ضروری نہیں ایک بندہ گھنٹہ پڑھے تاں ذاکر ہوں ہے میں ایک لمحہ ضائع کیتے بغیر اس شین شادی عزت و عظمت دی چار لہنا جناب کے حوالے کرن لگا میں ایڈا وڈا کریم کہ شین شاہ با اختیار سردار جس کا من تذکرہ مقدس جناب کی نظر کرنا چاہنا و نبی دے سلطان دا سر سجدے چ ہووے بے قسمت دا پروردہ حسین اپنے پاک اماں دی پاک جھولی چھوڑ کے دروازہ مسجد تے آوے مسجد کائنات دی بہترین نمازی کائنات دا بہترین نماز دا بہترین رکن سجدہ شیعہ سنیاں دا نوری نبی دا سر سجدے چ آیا گود عصمت دا پروردہ حسین دروازہ مسجد تے آیا اس بندے دا ذہن مجلس چ ہو گئے میرے نال بولے سائیں دا سر سجدے چ بسم اللہ دا ثواب ہوئے میرے استاد محترم جوار بابا ارشاد حسین بیدار مرحوم بابے اور فرمائیں دے ہیں بھئی بڑے ہی عظیم سران تو گزر بایا حسین نامے بھی خوش کے ہم کہتے ہیں سلطان دا سر سجدے گودے عصمت دا پروردہ حسین نانے دی پشتے میں بندہ ویکھنا ہے بابا حاجی مشتاق سن شاہ جی میں بندہ ویکھنا ہے مجلس وچ جیندا سائی صحیح ہوے کئی طبی تکلیف ہی نہ ہوئے تے میرا جملہ پچا لے میں توڑا سلام نہ کراں
شیعہ سنی دے نوری نبی دے سر سجدے چ گو دے اسمت دا پروردہ حسین بیٹھا ہے نانے دی پشتے ایک سیکنڈ دے کروڑویں حصے شیعہ سنی دے نوری نبی سوچے بہ حسین میرا ہے نماز اللہ دی حسین میرا ہے میں جسم دا نہیں ذہن دا خطیب ہاں حسین میرا ہے نماز اللہ دی فوراً 786 دی گھنٹی کڑکی میرا حبیب میرا محبوب میرا مکی میرا مدنی میرا عربی میرا سونا لم نشرہ دے سینے والا مازاغل دے تاجر والا واللیل دی زلفاں والا میرا مٹھا محمد جلدی کر تسبی ودا مالک تو آدھائیں گھٹ کر تھوڑی کر ادھی کر اتنی کریں نہیں میں تیرے ہتھاں پیران تے ورام آویں گی میں اللہ نو تکلیف ہوں گی یہ جملہ شاہ جی میرا ہے میں آکے وہ بندے دا سا صحیح ہوئے بندہ جیندہ بیٹھ ہوئے میرا جملہ پچائے میں ممبر چھوڑ کے توڑا سلام نہ کرا واجب تسبی میں پڑھ چکا اگے آنا ہے گھٹ کر آج پہ آنا ہے ودا مالک لم یضل دی آواز آئی میرا حبیب میرا محبوب میں کہ کرا اج تیرے تے میرے درمیان بندہ ہی ایڈا بڑا بیٹھا ہے جنہوں میں اللہ اٹھا ہی نہیں سکتا مرضی تہاڈی ہاتھ چ ہوے نہ ہے لری سلام آباد صاحب زندہ ہو بندہ کرنا کوئی وڈا بیٹھا ہے جن میں اللہ اٹھا ہی نہیں سکتا کس ہستی کا میں تذکرہ شروع کیتا ہے جیڑا بندہ سرائکی بول سکتا ہے سرائکی سن سکتا ہے سرائکی سمجھ سکتا ہے میں تا اے دے وڈے شہنشاہ دا تذکرہ پہ کرتا بابا جی یہ ویلا ہوندا ہی ہو جے نہیں دیر ویکھو میں کہ گزارش کیتی جیڑا بندہ سرائکی بول سکتا ہے سن سکتا ہے ٹائم ہوندا ہی ہو جے جیڑا بندہ سرائکی بول سکتا حسین ایڈا وڈا لجپال ہے اور میں ویکھنا کڑے کڑے بندے دے ذہن مجلے سے چاہ میں گزارش پیا کرنا حسین ایڈا وڈا لجپال ہے ہاتھ چاہ کھڑے تا شرم تو تقدیر جھک بنی ہاتھ حسین بادشاہ ہاتھ چاہ گنے تا شرم تو تقدیر جھک بنی ہاتھ رکھ دے وے تا نبض مشیت تو رک بنی ہاتھ چا دے وے ہاتھ رکھ دے وے تا نبض مشیت دی رک ونیے اور ہاتھ چا گھنے تا چشمہ کوثر وی سک ونیے حسین بادشاہ ہاتھ چا گھنے تا چشمہ کوثر وی سک ونیے ہاتھ گھن گھنے تا ادب تو قضا ہٹ کے رک ونیے ہاتھ گھن گھنے تا قضا میری نوکری ادب کو ہٹ کے لک ونے اور جرات ہے کہندی جو منگے بیعت حسین دی کل انبیاء نظر دینے ریت حسین دی مالک ہم سلامت رکھیں زینا سلامت رہو سلوات ہکا چپڑو تو میں نوکری مکمل جگہ بھی درود پڑھو اونچے آواز Look!
میں شاہد و مبشر و نذیر ہوں اللہ باذنہ و سراجا منیرا و بلند صلوات شریفا کا ذکر شاہ جی شروع پہ کرے نا جڑے وسدے ہیں تو چالی گھروں کی ایک حویلی جد اجڑن تو وت قبر نال قبر نہیں رہی جی سید میں تیرا نوکر ہاں میں لکھ لفا تھا رونا یا رواونا فن نہیں ہے خیرات اس کی جڑی چھتری شہر چا دی چادر دو بازار مکسی تو ملا دے سو سید ماتم کریں گایا اٹھے آدھے دا بڑا طوفانا نقصان نسیا میں آتیا ہے چوے پہ ترکا لڑیا ہے چورا سی یتیم لڑیا ہے بلا انہیں جی میں دلاؤں کرا میں لکھ پار کھانی میں شروع اتنی دل لگ دیئے غریب غم میں جائے کرا ستے جی میں نہ کرا لکھ پار مجلس میرے حصے بھی ہو گئی جتنے سید بیٹھے ہو حاجی صاحب سے جاننا ہے تو میری ذاکری پن پہ آئے ملکہ شام دی غری تو حاجی صاحب میں ترائے دعائیں منگڑیاں سارے آزادار آمین اکثر میری مجلس مکمل ہو ہے جتنے حسین دے آزادار بیٹھے ہو پہلی دعا پہ منگنا دنیا تے ہو سیدہ
بھائی مدر عباس میرے نال میں سلام موڈا لا کے پوچھا ہے لتا ایتھے پد زیادہ ہے کٹھا دور ہے او سید منہ تے ماتم کر کے آدا حسین دا ذکر جد پاکستان ونجے لا دارن ون دس لتا نیر تے ایتھو اکبر دے قاتل لائے ہیں اس کو بڑا میں کیا مسائل پڑھ سکتا ہوں تو کیسے سن سکتا ہوں جناب سجاد حیدر بھراری ممتاز آباد تشریف فرما ہے، شہید وکیل حق زہرا جناب سرکار علامہ ناصر عباس صاحب کے بھائی جناب پروفیسر شہد عباس صاحب خطا فرمائیں گے، بانی مجلس کا حکم ہے کہ قبلہ شہر صاحب کے پہلے ذاکر علیہ با جناب محمد عمران خادم بجلی آپ بزرگ ذاکر کے بیٹے ہیں، بہترین مولا کے مضافان ہیں اور پہلی دفعہ اس علاقہ میں ان کی آمد ہوئی ہے اور انشاءاللہ بہترین انداز میں اپنے مخصوص انداز میں یہ دیکھ کے شہر کربلا بیان فرمائیں گے، تشریف فرما ہے ذاکر علیہ